أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سالہ زندگی خوبیوں کا مجموعہ تھی، اخلاق کے لحاظ سے، کردار کے لحاظ سے، عادات کے لحاظ سے، معاملات کے لحاظ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں جتنی خوبیاں پائی جا رہی ہیں کسی اور کے اندر وہ خوبیاں نہیں پائی گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار کے اندر بیٹھے عبادت کر رہے تھے کہ اچانک حضرت جبرائیل ظاہر ہوئے اور کچھ لکھی ہوئی چیز آپ کے سامنے کر کے کہتے ہیں: اقرا یا محمد. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا: ما انا بقاری، میں پڑھنا نہیں جانا. اقرا بسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم رسول الله معلمنا. عزیز ساتھیو، دور اور قریب سے سننے والے بھائیوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فداہ ابی و امی کی سیرت نبوی کی سیرت کا یہ سلسلہ جو آج سے تقریباً 4 ہفتے پہلے شروع ہوا ہے، اس کی آج یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ 3ری کڑی ہے، یا یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ 5ویں کڑی ہے. اب تک جو بیان ہوا ہے اس میں سے خصوصاً پچھلی مجلس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نبوت سے پہلے کی زندگی تھی اس کا ذکر چلتا رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دادا کے انتقال کے بعد جب آپ ہوش سنبھالے
تو آپ نے اس دنیا میں کیا کیا کام کیا، جس میں اس بات کا بھی ذکر آیا تھا کہ آپ نے بکریاں چرائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت بھی کیا علیہ السلام، اور تجارت کے لیے دور دراز کا سفر کیا، خاص طور پر اس وقت کے لحاظ سے جو وسائل سفر تھے اس کے لحاظ سے یہ سفر بہت دور کا تھا، اور اسی سلسلے میں یہ بات آئی تھی کہ تجارت ہی کے میدان میں آنے کے بعد آپ کا تعارف حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہوا، تو ان سے آپ کی شادی ہوئی. اس سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پوری زندگی جو رہی ہے، یہ بات آج کی مجلس میں پہلے آپ کے سامنے ذکر کرتا چلوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آپ کے ساتھ خصوصی رعایت رہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو کسی استاد کا محتاج نہیں بنایا، کسی استاد سے سیکھنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو حاجت مند نہیں قرار دیا، بلکہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی تربیت فرمائی. جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ الم یجد کا یتیما فآوا ووجد کا ضالا فہدا ووجد کا عائلا فأغنا. ذرا دیکھیں آپ، کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو یتیم نہیں پایا اور آپ کو سہارا دیا؟ ووجد کا ضالا فہدا، آپ پریشان حال تھے، فکری طور پر آپ بڑے پریشان تھے کہ آخر صحیح راستہ ہے کیا، جس کے معنی اللہ نے جس کا واللہ جس کے معنی کیا ہوتا ہے، صحیح راستے پر نہ پہنچنے والا انسان. مثال کے طور پر ایک انسان یہاں سے جا رہا ہے، یہاں تک صحیح راستے پر پہنچا، اب اسے ادھر جانا ہے، ادھر جانا ہے، ادھر جانا ہے، یہاں پر کھڑے ہو کر کے حیران ہو کوئی انسان، تو اسی کو واللہ کہتے ہیں، اسی کو، یعنی جسے سیدھا راستہ نہیں مل رہا ہے اسے کیا کرنا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسا پایا اور آپ کی صحیح رہنمائی فرمائی، اور اس کے آگے کیا ہے، وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، آپ کو والد کی میراث میں کیا ملا تھا، ابھی تو والد کچھ کرنے کے لائق ہوئے ہی تھے کہ دنیا سے رخصت ہو گئے، بڑی جاگیر نہیں چھوڑی آپ کے لیے، کوئی بڑی تجارت آپ کے لیے نہیں چھوڑی، لے دے کر کے صرف تین چار اونٹ تھے، چند بکریاں تھیں اور ایک لونڈی تھی بس. تو وَوَجَدَ کا عَائِلًا فَأَغْنَى، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو عائل یعنی محتاج پایا، تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے بے نیاز کر دیا، یعنی آپ کسی کے محتاج نہیں رہ گئے، خود کفیل بن گئے. تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کی، ذرا دیکھیں ہر اعتبار سے، یتیم تھے تو اللہ نے پناہ دی، صحیح راستہ آپ کو معلوم نہیں تھا، اللہ نے آپ کی رہنمائی کی، دنیاوی اسباب کے لحاظ سے آپ محتاج تھے، اللہ نے آپ کی اس بارے میں مدد کی، یعنی ہر اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے آپ کی تربیت فرمائی ہے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ادبنی ربی فاحسن تادیبی، میرے رب نے میری تربیت کی، ادبنی ربی، میرے رب نے میری تربیت کی ہے، فاحسن تادیبی، اور میری تربیت بڑی اچھی فرمائی اللہ تعالیٰ. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس 35 یا 40 سالہ زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصی رعایت فرمائی. اس کی چند مثالیں میں آپ کو دیتا ہوں. مثال کے طور پر عرب ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں اللہ کو چھوڑ کر کے لاکھاں اور کروڑاں معبود تھے، اللہ کو چھوڑ کے سارے لوگوں کی پوجا کی جا رہی تھی، کوئی درخت کو پوجتا تھا، کوئی پتھر کو پوجتا تھا، کوئی پیروں کو پوجتا تھا، کوئی شیطان کو پوجتا تھا، کوئی کاہنوں اور عرافوں کو عبادت کیا کرتا تھا، کسی نے قبر کے اوپر مزار بنا رکھے تھے، ساری یہ برائیاں پائی جا رہی تھی، حتیٰ کہ خانہ کعبہ
جو دنیا کا سب سے مقدس مقام ہے. اتنا پاک کوئی اور مقام ہو سکتا ہے؟ اتنی مبارک کوئی اور جگہ ہو سکتی ہے؟ اس کے ارد گرد بھی بتوں کے ڈھیر لگے ہوئے تھے، ایک دو نہیں 360 بت کہا جاتا ہے. بلکہ طواف تو کرتے تھے اللہ تعالی کے لیے، بیت اللہ شریف کا. لیکن ابھی شاید آگے بتلاؤں آپ کو کہ طواف کرتے ہوئے زمزم کے پاس جو دو بت رکھے ہوئے تھے، طواف جس طریقے سے حضرت اسود کو چومتے تھے اور بوسا دیتے تھے، ایسے ہی ان بتوں کو چوم کر کے تب آگے بڑھا کرتے تھے. ذرا دیکھیں، خالص اللہ کے لیے جو کام ہونا چاہیے اس میں بھی ملاوٹ. یہ تھی بتوں کا تصور تھا. لیکن ساری زندگی میں اپنی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی کسی بت کی نہ پوجا کی نہ اسے ہاتھ لگایا. بلکہ صرف یہی نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں اس پر کڑھتے تھے، چڑھتے تھے، حتیٰ کہ اگر کوئی آپ کے سامنے ان بتوں کی قسم کھاتا تھا تو اس پر بھی آپ کو تکلیف ہوا کرتی. جیسے پچھلی مجلس میں یا پچھلی سے پہلے والی مجلس میں آپ کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر، شام کے سفر پر جانے کا اپنے چچا کے ساتھ اس کا ذکر آیا تھا کہ بصرہ میں آپ پہنچے تو وہاں کا راہب نکل کر کے آیا، تو اس راہب نے بطور امتحان کے کہا واللات والعزا، لات اور عزا کی قسم. حالانکہ آپ عمر میں ابھی چھوٹے ہیں، 11-12 سال کے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، فداہو ابھی و امی. آپ نے فرمایا لات اور عزا کی قسم نہ کھاؤ، اس لیے کہ مجھے جس قدر ان سے نفرت ہے، جتنا مجھے ان سے چڑھ ہے کسی اور چیز سے نہیں. آپ کی اس بات پر کس قدر آپ کو کڑھن تھی، اس کا اندازہ مسند احمد کی اس روایت سے لگائیے جس میں ہے کہ مکہ کے لوگوں کا یہ دستور تھا اور ان کی یہ عادت تھی کہ سونے سے پہلے لات بت کی عبادت ضرور کیا کرتے تھے، بجائے اس کے کہ اللہ کا نام لے کر سوئیں، اللہ کا ذکر کر کے سوئیں، سونے سے پہلے کیا کرتے تھے؟ لات. اور لات کون تھا ساتھی؟ کوئی پتھر نہیں تھا، کوئی پہاڑ نہیں تھا. لات اپنے وقت میں اللہ تعالی کا ایک نیک بندہ تھا، جیسا کہ صحیح بخاری شریف میں ہے کانا یلت السبیق للحجاج، اتنا نیک تھا کہ حاجیوں کے راستے میں بیٹھتا تھا اور گرمی کے موسم میں انہیں ستو گھول گھول کر کے پلاتا تھا. جب اس کا انتقال ہو گیا تو جس چٹان پر بیٹھتا تھا لوگوں نے وہیں اس کو دفن کیا اور اس کے اوپر ایک مزار تیار کر دیا اور اللہ کو چھوڑ کر اس کی عبادت کی. تو مکہ کے لوگ سونے سے پہلے کیا کرتے تھے؟ لات کو یاد کر کے ضرور سویا کرتے تھے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سونے جاتے تھے، مسند احمد میں ہے کہتے خدیجہ رضی اللہ عنہ کے ایک پڑوسی تھا، امام احمد حنبل رحمہ اللہ کتاب الفضائل میں ہے کہ ان کا خادم، اس نے بار بار سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس سونے کا وقت آیا تھا تو اپنے قوم کی اس بری عادت کو یاد کرتے تھے اور کہتے تھے کہ اے خدیجہ، میں لات کی عبادت تو کبھی نہیں کر سکتا، میں لات کی پوجا کبھی نہیں کر سکتا. حضرت خدیجہ فرماتی خل اللات خل العزا، لات مارو لات کو، لات مارو عزا کو، چھوڑو ان کو، ان سے آپ کیا لینا دینا. لیکن چونکہ آپ کی فطرت توحید کے اوپر ہوئی تھی، اس لیے آپ کو فطری طور پر ان سے چڑ تھی. اسی طریقے سے امام حاکم رحمہ اللہ اپنی کتاب مستدرک حاکم میں اور امام طبرانی رحمہ اللہ اپنی کتاب موجم طبرانی کبیر کے اندر حضرت زید ابن حارثہ، زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ جانتے ہیں کہ آپ کے غلام آزاد کیے ہوئے، بلکہ ایک وقت آیا تھا کہ آپ نے انہیں اپنا بیٹا بنا لیا تھا، انہیں لوگ زید ابن محمد کہا کرتے تھے. بعد میں موقع ملا تو ان کی تھوڑی سی سیرت آپ کے سامنے، ہو سکتا ہے کہ اس سیرت کے دروس کے دوران آئے.
وہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک بار بیت اللہ شریف کا طواف کر رہا تھا، تو عرب کے لوگ جب بیت اللہ شریف کا طواف کرتے تھے تو جہاں حجرِ اسود کو چھوتے اور چومتے تھے وہیں زمزم کے پاس اصاف اور نائلہ جو یہ بت رکھے تھے، پھر اس کے بعد انہیں اٹھا کر کے انہوں نے صفحہ اور مروہ پر رکھ دیا تھا تو ان کو بھی چھوا کرتے تھے۔ کہا ایک بار میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم طواف کر رہا تھا تو ہم نے بھی اسے چھو لیا، آپ نے فرمایا لا تمسح، اسے چھو نہیں، لیکن ظاہر بات ہے مجھے ابھی اتنی تمیز نہیں تھی، نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی توحید کی دعوت دینی شروع کی، ابھی آپ کو نبوت ملی ہی نہیں تھی، فطری طور پر اللہ تعالی کی توفیق سے آپ ان بتوں کی پوجا نہیں کیا کرتے تھے۔ تو کہا جب دوبارہ میں اس چکر پر پہنچا، میں دوسرے چکر میں جب اس جگہ پر پہنچا تو ہم نے سوچا پھر میں اس کو ذرا چھولوں دیکھوں آپ کیا کہتے ہیں، تو کہا پھر ہم نے چھو لیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف غصے سے دیکھے اور کہا کیا ہم نے تمہیں اس سے منع نہیں کیا، کیا ہم نے تمہیں اس سے منع نہیں کیا؟ اس کے بعد کہتے ہیں کہ اس کے بعد سے ہم نے کبھی بھی کسی بت کو نہیں چھوا، اور نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مستلم سلمن قط، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی بت کو چھوا تک نہیں ہے، پوجا کرنے کی بات تو دور کی، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبوت سے سرفراز۔ جاہلیت کے زمانے میں ایک اور بڑی بدعت تھی، وہ کیا؟ کہ لوگ غیر اللہ کا ذبیحہ لات کے نام پر ذبح کرتے تھے، اساف اور نائلہ کے نام پر ذبح کرتے۔ واللہ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ غیر اللہ کو چھوڑ کر کے جس کی لوگ عبادت کرتے ہیں، جن چیزوں کی، اس کام میں وہ بالکل عقل سے عاری ہوا کرتے ہیں، ان کی عقل نہیں کام۔ یہی وجہ ہے کہ شیطان بسا اوقات ان کو ایسی ایسی چیز کی پوجا پر مجبور کرتا ہے جو چیز خود گمراہ، حتیٰ کہ شیطان کی پوجا کروانے لگتا ہے۔ اساف اور نائلہ تھے کیا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ یہ دونوں مرد اور عورت تھے، کہا کہ ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں کہ یہ دونوں مرد اور عورت تھے، خانے کعبہ کا یہ شام کو طواف کر رہے تھے اور طواف کے دوران ان دونوں کی نیت میں فطور آیا تو بری نیت سے ایک دونوں کو چھوا تو اللہ تعالیٰ دونوں کو پتھر بنا دیا وہیں۔ تو لوگوں نے کیا کام کیا، اٹھا کر کے حرم شریف کے قریب زمزم کے پاس انہیں رکھ دیا تاکہ لوگوں کو عبرت ہو، تاکہ لوگوں کے لیے باعث عبرت بنے، لیکن نتیجہ کیا نکلا؟ کچھ وقت گزرنے کے بعد انہی کی عبادت کرنا شروع کر دی، انہی کی عبادت کرنا شروع کر دی۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو لوگ اس قسم کی غلط راہ اختیار کرتے ہیں، شیطان انہیں بسا اوقات ایسی باتوں پر ابھارتا ہے اور لے جاتا ہے جو عقل و سمجھ ہر ایک سے دور رہا کرتی ہے۔ تو لوگ کیا کرتے تھے، اپنے بتوں کے نام پر ذبح کیا کرتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مقام بلدہ میں ایک بار تھی، جو آج کل جہاں ظاہر ہے اور شہداء اس کے قریب ایک مقام تھا، وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی ایک نیک بندے سے، ایک اللہ تعالی کے نیک اور صالح شخص سے، زید ابن عمر ابن نفیل۔ کیا نام تھا ان کا، یہ جانتے ہیں کون تھے؟ زید ابن عمر ابن نفیل، یہ حضرت سعید ابن زید جو ان 10 صحابہ میں ہیں جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی خبر ہی دنیا میں دی تھی، ان کے والد تھے، اور یہ ان لوگوں میں تھے جنہوں نے بت کی پوجا کو چھوڑ دیا تھا اور صرف ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت کیا کرتے تھے، اور کہتے تھے کہ میں اکیلے ہوں جو ملت ابراہیمی پر۔ قریش کے لوگوں کو منع کرتے تھے، خانہ کعبہ کو ایسے ٹیک لگا کر کے بیٹھتے اور کہتے اے قریش کے لوگوں، عیب ہے تمہارے اوپر، شرم آنا چاہیے تم کو کہ بکری کو پیدا کس نے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے۔ آسمان سے بارش اس کے لیے کس نے نازل کی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے۔ زمین سے سبزہ اس کے لیے کس نے اگایا ہے؟ یہ سارا کام اللہ تعالیٰ نے کیا، اور لے جا کر تم اسے کس کے نام پر، غیر اللہ کے نام پہ ذبح کرتے ہو۔
بتوں کے نام پر جا کے قربان کر رہے ہو، بھیڑ چڑھا رہے ہو، نظر دے رہے ہو، نظر پیش کر رہے ہو، تو یہ موحد تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس مقام پر کچھ کھانا پیش کیا گیا تو آپ نے فرمایا میں اس کھانے کو نہیں کھاتا، کیوں؟ اس لیے کہ تم لوگ اپنے بتوں کے نام پر ذبح کرتے ہو۔ اور حضرت زید ابن عمر ابن نفیل کے سامنے ہی پیش کیا گیا تو انہوں نے کھانے سے انکار کر دیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں آپ نے غیر اللہ کا ذبیحہ بھی نہیں کھایا۔ اللہ تعالیٰ کی ایک خصوصی رعایت آپ کے ساتھ یہ تھی کہ قریش نے دین ابراہیمی کے اندر بڑی بدعات ایجاد کر لی تھی۔ وہ یہ دعویٰ کرتے تھے کہ ہم لوگ ملت ابراہیمی پر، بڑی بدعتیں ایجاد کر لی تھی، جیسے آج ہمارے یہاں لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیم کے اندر کتنی بدعتیں ایجاد کر لی ہیں۔ ایسے ہی قریش کے لوگوں نے ملت ابراہیمی بڑی بدعتیں ایجاد کر لی تھی۔ ان میں سے میں صرف ایک بدعت کا ذکر کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اصل یہ ہے کہ حج کرنے والے کہاں تک جائیں؟ عرفات تک جائیں، ورنہ حج مکمل کیوں مکمل نہیں ہے؟ یہ بتائیے حج کا احرام کہاں سے باندھا جاتا ہے؟ جو مکہ میں ہے لوگ، جی حج کا احرام، قاری صاحب ذرا سوچ کر کے بولیں، مکہ میں رہنے والے لوگ حج کا احرام کہاں سے باندھتے ہیں؟ اپنے گھر سے، اپنے جائے قیام سے باندھتے ہیں۔ اور عمرے کا احرام حدود حرم سے، حالانکہ مکہ ہی کے رہنے والے ہیں۔ دونوں میں فرق کیوں کیا گیا ہے؟ کیوں دونوں میں حج کا احرام اپنے گھر سے باندھیں یا جو لوگ وہاں پر ٹھہرے اپنے جائے قیام سے باندھیں، اور عمرے کا احرام باندھنے کے لیے کہاں جائیں؟ جی حدود حرم سے، حدود حرم سے باہر نکلیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ عمرے میں، عمرے کے جو کام ہیں احرام باندھنے کے بعد کہیں باہر نہیں جانا پڑتا۔ باہر سے آپ آئے گویا اللہ تعالیٰ کی زیارت، اللہ کے اگر حدود حرم ہی سے آئیں تو اللہ کی زیارت کون سی، اللہ کے مہمان کون سے؟ حج اور عمرہ کرنے والے اللہ کے مہمان ہیں نا، اور مہمان کہاں سے آتا ہے؟ باہر سے آتا ہے کہ اندر سے رہتا ہے؟ جی اسی لیے عمرے کے لیے ضروری ہے کہ باہر جائیں، احرام باندھ کر تب مہمان بن کر کے آئیں، لیکن حج کے لیے باہر کیا ہے؟ اپنے گھر سے احرام باندھیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ حج کرنے کے لیے باہر تو نکلنا ہی ہے، وہ کس طرف؟ عرفات میں، عرفات حدود حرم سے باہر ہے اور مزدلفہ حدود حرم کے اندر ہے۔ اسی لیے آپ لوگ جانتے ہیں کہ دسویں ذوالحجہ کو جو طواف کیا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ طواف زیارت یا طواف افاضہ، کیا کہتے ہیں؟ زیارت۔ باہر سے آنے والا ہی زیارت کرتا ہے نا، کہ گھر میں رہنے والا زیارت کرتا ہے؟ کیونکہ اب باہر گئے تھے عرفات، وہاں سے آ رہے ہیں، لہذا طواف زیارت کریں گے۔ تو حج کے لیے عرفات جانا ضروری ہے، بلکہ رکن ہے حج کا۔ لیکن مکہ کے لوگ کہتے تھے ہم اللہ تعالیٰ کے پڑوسی ہیں، قریش کیا کہتے تھے؟ ہم اللہ کے پڑوسی ہیں، لہذا ہم اللہ کا جو گھر ہے اور گھر کا جو صحن ہے اس سے ہم باہر نہیں جائیں گے۔ باقی سارے عرب کے لوگ عرفات جاتے تھے اور وہ مزدلفہ میں ٹھہر جاتے تھے۔ یہ دین ابراہیمی میں ایک بدعت ایجاد کر لی تھی انہوں نے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت سے پہلے بھی جو حج کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم، اپنے خاندان، اپنے باپ دادا کی طرح سے صرف مزدلفہ میں نہیں رہ گئے بلکہ کہاں گئے؟ عرفات تک آ گئے۔ یعنی یہ بدعت جو قریش نے ایجاد کر لی تھی وہ کیا ہے؟ آپ نے اس کی اتباع نہیں کی۔ چنانچہ مسرد احمد کہتے ہیں، عدی ابن جبیر ابن عدی رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں، نہیں جبیر ابن مطعم بیان کرتے ہیں کہ میرا ایک بار اونٹ غائب ہو گیا، میں اسے تلاش کرتے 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 عرفات پہنچا تو کیا دیکھتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں ایک اونٹ پر ٹھہرے ہوئے حاجیوں کے ساتھ۔ ارے یہ تو حمص میں ہے، یعنی وہ لوگ جو حدود حرم سے باہر، یہ کہاں باہر آ گئے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کی اس کے اوپر، اس بدعت پر بھی آپ نے ان کی اتباع نہیں کی۔ خیر اس طریقے سے اور بہت سی چیزیں ہیں۔ ایک اور بات کہہ کے اپنی بات کو میں آگے بڑھاتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے ہی میں قریش کے اندر بہت سی بری عادتیں پیدا ہو گئی تھیں۔ آپ جانتے ہیں
زنا ہے، ڈاکہ ہے، روٹ ہے، مار ہے، بڑی بری عادتیں پیدا ہو گئی تھی. زنا کوئی عیب نہیں سمجھا جاتا تھا، خاص طور پر لوڈی کے ساتھ زنا کرنا کوئی عیب نہیں تھا. بلکہ یہ تفصیل کا وقت نہیں ہے کہ بلکہ لوگ وصیت کر جائے فلاں کی لونڈی جو ہے اس کا جو بیٹا ہے وہ میرا بیٹا ہے، کیوں ہم نے اس سے زنا کیا ہے، تو وہ جو بچہ ہے مجھ سے پیدا ہوا ہے، لہذا اسے لے لینا تو بڑے ہونے کے بعد. یعنی کوئی عیب نہیں سمجھتے تھے، بڑی بری عادتیں تھیں. انہی میں ایک بری عادت یہ تھی کہ لوگ ننگے ہونے کو، جیسے آج کل جو ہے یورپ میں ننگے ہونے کو برا سمجھتا ہے، عورتوں کو دیکھ لیجیے خاص طور پر، کوئی سمجھتا ہے وہ؟ مرد بھی، بلکہ آج کل فیشن ہے کہ یہاں تک پہن کر کے باہر نکلو اور گھومو. عرب میں اور ان میں صرف یہی فرق رہ گیا ہے کہ عورتیں صرف ایک آدھے بالشت کا کپڑا یہاں پہنتی ہے اور ایک آدھے بالشت کپڑا شرمگاہ پر رکھتی ہے، بس اور کچھ فرق نہیں ہے. اور اسے کیا سمجھا جاتا ہے؟ فیشن. اور ہماری مائیں بہنیں بھی ان کی تقلید کرنی شروع ہو کر دی ہیں، آپ دیکھ لیجیے خاص طور پر ہمارے گھروں میں جو لباس چل رہا ہے، نعوذ باللہ من ذلک. اسی لیے محارم کے ساتھ زنا کے بڑے واقعات اب پیش آ رہے ہیں، بڑے واقعات پیش آ رہے ہیں. خیر ہے، تو زمانے جاہلیت کی ایک برائی یہ تھی، اخلاقی برائی، کہ وہ لوگ برہنگی ان کے یہاں، یعنی ننگا پر کوئی عیب نہیں تھا، حتیٰ کہ ننگے ہو کر کے تو کچھ لوگ بیت اللہ شریف کا طواف بھی کیا کرتے تھے، عورتیں بھی طواف کرتی تھیں ننگا ہو کر کے، لیکن عام طور پر شام میں کیا کرتی، رات کو کیا کرتی تھی. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کبھی نہیں کیا، بلکہ ایک بار جب بیت اللہ شریف کی تعمیر ہو رہی تھی، آپ کی عمر 35 سال تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پتھر ڈھو کر کے اپنے کندھوں پر لایا کرتے تھے، پتھر ڈھو کر کے لایا کرتے تھے. اور ظاہر بات ہے نہ کپڑے کی فراوانی اتنی تھی کہ یہاں پر یا اپنے سر پر کوئی کپڑا رکھ کر کے اس پر پتھر رکھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پتھر لے آتے تھے تو پتھر کے اثر سے آپ کے کندھے پر نشان زخم آ جایا کرتا تھا. تو آپ کے چچا عباس نے کہا کہ ایسا کرو کہ اپنا تہبند کھول کر کے کیا کرو، یہاں پر رکھو تاکہ اس پر پتھر رکھو تو نشان نہ پڑے، تکلیف نہ ہو. آپ صلی اللہ، یہ صحیح بخاری شریف کے اندر یہ حدیث ہے، میں مختصر کرتے ہوئے بات کو زیادہ حوالوں سے طویل نہیں دے رہا ہوں، صحیح بخاری شریف کے اندر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہم نے ابھی صرف اپنا تہبند کھول کر کے کندھے پر رکھنا چاہیے تھا کہ میں بے ہوش ہو کر کے گر گیا، میں بے ہوش ہو کر کے گر گیا، اور اس کے بعد سے ذرا مجھے ہوش ہے، ہم نے کہا میرا تہبند کہاں ہے، میرا تہبند کہاں ہے، میرا تہبند کہاں ہے، میرا تہبند لے آؤ. راوی کہتے اس کے بعد سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی برہنہ نہیں دیکھا گیا. یہ اللہ تعالی کی آپ کے ساتھ خصوصی رعایت تھی، خصوصی رعایت تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اسی لیے ساتھیوں اختصار کے ساتھ یہ کہا جا سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سالہ زندگی خوبیوں کا مجموعہ تھی، اخلاق کے لحاظ سے، کردار کے لحاظ سے، عادات کے لحاظ سے، معاملات کے لحاظ سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں جتنی خوبیاں پائی جا رہی تھی کسی اور کے اندر وہ خوبیاں نہیں پائی گئیں. بلکہ جیسا کہا جاتا ہے کہ آگے سے دیکھو تو، پیچھے سے دیکھو تو، دائیں سے دیکھو تو، بائیں سے دیکھو تو، کہیں سے بھی کوئی عیب نظر نہیں آتا. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نبوت کا اعلان فرمایا اور نبوت طرف دعوت دی لوگوں کو، تو بہت سے لوگ، ظاہر بات ہے شروع میں لوگوں نے اسلام قبول نہیں کیا، آپ پر الزام لگانے لگے، کیا کہنے لگے کہ یہ جادوگر ہے، کوئی کہتا کہ نہیں اس کے اوپر جنات کا اثر ہے، یہاں تک کہ کوئی کہتا کہ یہ کاذب جھوٹے ہیں، نعوذ باللہ من ذلک. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ، وہ آپ کو نہیں جھٹلاتے اس لیے کہ آپ کو صادق اور امین سمجھتے ہیں. وَلَٰكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ، یہ ظالم لوگ اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار فرماتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر خوبیوں کا مجموعہ تھے کہ دوست اور دشمن دونوں اس کا اقرار کرتے تھے، دوست ہو یا دشمن ہو. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چیلنج کر دیا تھا قرآن مجید میں، واللہ دنیا کا کوئی آدمی ایسا نہیں کہہ سکتا، کر سکتا. آپ نے کیا فرمایا تھا؟ فَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمْرًا أَفَلَا تَعْقِلُونَ،
من قبله فقد لبثت فيكم عمرا من قبل افلا تعقلون. اللہ کے بندوں سوچو ذرا، اس سے پہلے تمہارے درمیان میں ایک مدت گزار چکا ہوں، ایک عمر گزار چکا ہوں، کیا تم نے میرے اندر کوئی برائی دیکھی ہے؟ عقل سے کام لو. اب بوڑھے ہونے کے بعد میں تم سے جھوٹ بولوں گا؟ اب تک ہم نے جھوٹ نہیں بولا. تو بلکہ اللہ تعالی نے آپ کو جو حکم دیا کہ ذرا آپ ایک چیلنج کر دیجیے ان کو، کہا کوئی بات نہیں ٹھیک ہے، تم سمجھتے ہو کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں، تم سمجھتے ہو کہ میرا دعویٰ غلط ہے، تم جو سوچتے ہو کہ میں جادوگر ہوں، لیکن ذرا پوچھو ان سے کہ تم لوگ اکیلے اکیلے یا دو دو آدمی کھڑے ہو کر کے سوچو اور بات کرو، کیا ہمارے اندر کبھی تم نے کوئی عیب دیکھا ہے؟ قل انما اعیذکم بواحدہ ان تقوموا للہ مثنا و فرادا ثم تتفکروا ما بصاحبکم من جنہ. میں تم سے کہتا ہوں کہ تم لوگ دو دو آدمی ہو کر کے یا اکیلے اکیلے ہو کر کے ذرا سوچو، غور کرو، غریبان میں منہ ڈال کر کے سوچو کہ یہ شخص جو نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے، 40 سال سے تمہارے درمیان زندگی بسر کر رہا ہے، اس نے سارے کام کیے ہیں، تجارت بھی کی ہے، بکریاں بھی چرائی ہے، اس کا بچپنا بھی تمہارے سامنے گزرا ہے، کبھی اس کے اندر تم نے کوئی عیب پایا ہے؟ کوئی عیب نہیں پایا. جب کوئی عیب نہیں پایا ہے تو آخر اس کی دعوت کو قبول کیوں نہیں کرتے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس چیلنج کا اظہار ساتھیوں ایک وقت میں بہت کھل کر کے ہوا، بہت کھل کر کے ہوا. وہ کس وقت؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تقریباً 35 سال یا اس سے کچھ زیادہ تھی اور خانہ کعبہ کی تعمیر کا مسئلہ تھا، اس لیے کہ خانہ کعبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام یا ان کے بعد جن لوگوں میں اس پر کوئی چھت نہیں تھی، تقریباً 9 فٹ اونچی دیوار تھی، دروازہ تھا ایک مشرق کی طرف ایک مغرب کی طرف اور اوپر سے، تو جو مال وہاں لایا جاتا تھا خانہ کعبہ کے لیے وقف یا اسے خانہ کعبہ میں رکھ دیا جاتا تھا. تو ہوا یہ کہ ایک بار کچھ چوروں نے دیوار کود کر کے وہاں سے کچھ مال چورا لیا، ایک یہ کہا جاتا ہے. دوسرا یہ کہا جاتا ہے کہ اس وقت بھی خانہ کعبہ کا پردہ ہوتا تھا، اس پر دیوار پر چادر چڑھائی جاتی تھی، دیوار پر چادر چڑھائی جاتی تھی. ایک عورت خانہ کعبہ کو دھونی دے رہی تھی، اگربتی کہہ لیجیے سلگا، آج کے اصطلاح میں اگربتی سلگا رہی تھی، کہ آگ لگی اور خانہ کعبہ کا پردہ جل گیا جس کا اثر دیوار پر پڑا. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایک وقت سب سیلاب آیا ایسے اوپر کی طرف سے، حجون کی طرف سے، اور خانہ کعبہ چونکہ وادی میں تھا اور سیلاب ادھر مصفرہ کی طرف جاتا تھا، لہذا اس زور کا سیلاب آیا کہ خانہ کعبہ کی دیواریں ہل گئیں، اب قریب تھا کہ ڈھہ جائیں. لہذا مکہ کے لوگ خصوصاً، قریش کے لوگ خصوصاً، وہ لوگ جو خانہ کعبہ کے بڑے متولی سمجھے جاتے تھے، ان لوگوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ خانہ کعبہ کی تعمیر کی جانی چاہیے، لیکن اس میں زنا کا پیسہ نہیں لگے گا، لوٹ مار کا پیسہ نہیں لگے گا، سود کا پیسہ نہیں لگے گا. اس لیے ساتھیوں، جو کوئی آدمی جو کوئی برا کام کرتا ہے، اس کے دل کے گوشے میں کہیں یہ بات ضرور رہتی ہے کہ یہ کام غلط ہے، یہ کام دل کے گوشے میں. مثال کے میں دوں، آج کل ہمارے ہندوستان پاکستان عام طور پر جو پینٹ شرٹ پہننے کے عادی ہیں، ہے نا، لیکن جب جمعہ پڑھنا ہوتا ہے تو، عید پڑھنا رہتا ہے تو، یا شادی وغیرہ کا موقع رہتا ہے تو، یا میلاد کی محفل ہوتی ہے تو کیا کرتے ہیں؟ اس وقت کیا پہنیں گے؟ کرتا پائجامہ شلوار قمیص اور ٹوپی وغیرہ دے کر کے، ہے نا. اس کا مطلب ان کے دل میں بھی کہیں یہ چیز ہے کہ یہ لباس مسلمانوں کا ہے، وہ صحیح کہ نہیں صحیح، کہ یہ مسلمانوں کا لباس نہیں. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی آدمی جتنا بھی برا کام کرتا ہے، اس کے دل کے کسی کنارے میں یہ خلش ضرور رہتی کہ یہ کام صحیح نہیں. تو مکہ کے لوگ سود کھاتے تھے، لوٹ مار کرتے تھے، ہر چیز جائز سمجھتے تھے، ہر چیز جائز سمجھتے تھے، لیکن جب خانہ کعبہ کی تعمیر کا مسئلہ آیا تو
کہتے تھے کہ اس میں نہ نزاع کا مال لگے گا نہ سود کا مال لگے گا اور نہ ہی لوٹ مار کا. تب ظاہر بات جتنا پیسہ ہوا اس کی تعمیر کرنا شروع کر دیا, اور پورے جو قبیلے تھے خاص طور پر قریش کے, وہ ہوئے کہ اتنا حصہ تمہیں تعمیر کرنا ہے, اتنا میں تعمیر کروں گا, اتنا میں اور اتنا میں تعمیر کروں گا. چنانچہ سب لوگ اپنے تعمیر کے لیے کر رہے تھے. جب اس مقام پر آئے, ابھی اس کا ذکر آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کر رہے تھے, اس کے لیے پتھر ڈھو کر کے لے آ رہے تھے, ابھی اس کا ذکر آیا. تو جب اس مقام پر پہنچے جہاں حجر اسود ہے, حجر اسود رکھنا چاہیے, تو اب یہاں پر اختلاف کھڑا ہو گیا. ہر قبیلہ چاہے کہ ٹھیک ہے بھائی مجھے ادھر بنانے کے لیے دیا تو ہے, ٹھیک میں تیار ہو گیا, لیکن حجر اسود ہم رکھیں گے, یہ ہمارے خاندان کے لوگ رکھیں. ایسے چار دن اختلاف میں گزر گئے, اور صورتحال یہاں پہنچ گئی کہ بنو عبد الدار نے, بنو عدی نے, ان لوگوں نے ایک سینی میں گینڈی میں بھر کر کے خون لائے اور اس میں ہاتھ رکھ کر کے عہد کیا کہ خون کی ندیاں بہ جائیں گی, لیکن حضرت اسد کسی اور کو رکھنے ہم نہیں دیں گے. معاملہ یہاں تک پہنچ گیا کہ مکہ کے اندر اور خانے کعبہ کے ارد گرد قتل و قتال ہونے لگے, خون بہنے لگے. لیکن ان میں سے ایک عقل مند بوڑھا جس کی عمر 120 سال تھی, جس کی عمر کیا تھی 120 سال تھی, اس نے کہا کہ اللہ کے بندے یہ بتاؤ, سب لوگ ایک دوسرے کو مارنا شروع کرو گے تو یہ گھر کس کے لیے بن رہا ہے, اس گھر کی ذمہ داری کون نبھائے گا؟ جب سارے لوگ مر ہی جائیں گے, تم ان کے خاندان کو مارو گے, وہ تمہارے خاندان کو ماریں گے, تمہارے بڑے بوڑھے مر جائیں گے جوان, تو اس کی نگرانی کرنے والا کون رہے گا؟ ذرا عقل سے کام لو. تو کہا تو ہی بتاؤ کیا ہونا چاہیے. تو کہا ایسا کرو, کل صبح کو بابے بنو شیبہ سے جو پہلا آدمی داخل ہو وہ کیا ہے, وہ جو فیصلہ کرے اس کے فیصلے کو مان لیا جائے گا. سارے لوگ اس کے اوپر تیار ہو گئے اور اس بات کو مخفی رکھا گیا, ورنہ ہر آدمی اپنے خاندان کسی کا تم دروازے چلے جاؤ, ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا, لیکن مخفی رکھا گیا اس بات کو. دوسرے دن سارے لوگ آئے اور وہاں پر اجتماع ہے, ہر آدمی دعا کر رہا ہے کہ میرے خاندان کا ہے, میرے قبیلے کا ہے, میرا بھائی آئے, میرا دوست آئے, ہے کہ نہیں ہے. لیکن تھوڑی ہی دیر میں کیا دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دروازے سے داخل ہو رہے ہیں. آپ کو دیکھنا تھا تو سارے لوگوں نے کہا کہ جا الامین, رضینا بہی, رضینا بہی, جا محمد, رضینا بہی, یہ تو محمد آ گئے, اللہم صلی اللہ علیہ محمد, یہ تو امانت دار آدمی ہے, یہ صادق ہے, یہ جو فیصلہ کرے گا ہم اس کے اوپر راضی. چنانچہ آگے بڑھ کر کے آپ کا ہاتھ پکڑا لوگ اور لے کر کے آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ مسئلہ کیا ہے, لوگوں نے بیان کیا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت جو جس حکمت سے کام لیا تھا, آپ لوگوں نے بار بار سنائی کہ آپ نے ایک چادر منگوائی اور چادر کے اوپر اپنے دستے مبارک سے آپ نے حجر اسود کو رکھ دیا, اور ہر قبیلے کے بڑے بڑے سرداروں میں سے ایک کو لیا اور کہا کہ چادر کا کونا پکڑ کر کے اٹھائیں. جب اوپر اٹھائے وہاں تک پہنچے, کہاں تک؟ جہاں حجر اسود ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے وہاں پر حجر اسود کو رکھ دیا. اس طریقے سے مکے کے اندر جو خون خرابہ ہونے جا رہا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تدارک کر دیا. اس دنیا میں اس سے پہلے ہی میں کہہ چکا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اظہار ملائے اعلیٰ میں کب ہوا تھا؟ جی قاری صاحب, ملائے اعلیٰ میں آپ کی نبوت کی خبر کب سے پھیلی تھی؟ ابھی آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم کے اندر روح نہیں پھونکی گئی, تبھی سے ہے نا. اور اس دنیا کے لوگوں کو آپ کی نبوت کی اطلاع کب ملی ہے کہ ایک ایسا نبی آنے والا ہے؟ سب سے پہلے کب ملی ہے؟ جی کسی کو معلوم ہے؟ آپ لوگ کیا کرتے رہے پچھلی مجلس میں؟ جی ہاں قاری صاحب, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی بھائی, پہلی ہی مجلس کے اندر ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ ما کان بدء امرک, مسند احمد کے اندر روایت ہے,
امام سندھی کہتے ہیں اس کی شرح میں ما کانا بدعو امرک اے ایو شئین ظہر اولا فی هذا العالم من امر نبوتی، اس دنیا میں آپ کی نبوت کا سب سے پہلا ظہور کب ہوا ہے، یعنی لوگ کب جاننے لگے ہیں کہ ایک نبی آنے والا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انا دعوت ابی ابراہیم، میں اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعوت ہوں، یعنی سب سے پہلے تو ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی، ہے نا. اسی لیے آپ حضرت ابراہیم کے بعد جتنے نبی آئے ہیں ان تمام نبیوں نے آپ کی آمد کی بشارت دی ہے، خصوصاً حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام. جیسا کہ اس سلسلے کی دوسری اور تیسری مجلس کے اندر اس بات کا ذکر تفصیل سے آیا ہے. آپ لوگ جو موجود تھے آپ نے سنا ہوگا کہ یہود اور نصارہ کے ہاں آپ کے بارے میں کس قدر آپ کے بارے میں کیسا علم ان کو تھا، حتیٰ کہ وہ لوگ آپ کے پیدائش کی جگہ، آپ کی ہجرت کی جگہ اور تقریباً ان دنوں کو بھی جانتے تھے جن دنوں میں آپ کی بعثت ہونے والی ہے نا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا ظہور یا وجود اس دنیا میں اس وقت ہوا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ تو ظہور تھا نا، وجود کا وقت آیا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی تھی؟ 40 سال. لیکن 40 سال سے تقریباً تین سال پہلے اس کے کچھ آثار ظاہر ہونا شروع ہو گئے تھے. جیسا کہ ہم نے پچھلی بار بھی کیا تھا پچھلی مجلس میں کہ سورج نکلنے سے پہلے اس کی روشنی دنیا میں پھیلنی، گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ پہلے اس کی روشنی پھیلنی شروع ہو جاتی ہے کہ نہیں. دنیا روشن ہوتی نہیں، روشن ہوتی ہے سورج نکلنے سے پہلے. ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا میں بعثت سے پہلے، آپ کو نبوت ملنے سے پہلے اس کے آثار ظاہر ہونے شروع ہو گئے تھے. وہ کیسے؟ اولاً تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ اول سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب دکھائے جانے لگے، اور سچے خواب. جو خواب آپ دیکھتے تھے رات کو دن میں بالکل اس چیز واضح ہو جایا کرتا. یہ کس قسم کے خواب تھے حدیثوں میں اس کا کوئی ذکر نہیں، لیکن جو خواب بھی آپ دیکھتے تھے صبح کو خواب بالکل سچا ہوتا تھا. اور روایات سے پتہ چلتا ہے کہ ہر نبی کی نبوت، ہمیشہ ہر نبی کو نبوت ملنے سے پہلے اسے خواب میں یہ چیزیں دکھلائی جاتی ہیں. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالی نے ایسا کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس راستے سے جاتے، کوئی پتھر ہے کوئی درخت ہے آپ کو سلام کرتا، کوئی پتھر ہے کوئی درخت ہے آپ کو سلام کرتا. چنانچہ صحیح مسلم شریف میں ہے حضرت سمرہ ابن جندب بیان، حضرت جابر ابن سمرہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مکے میں آج بھی میں ایک پتھر کو جانتا ہوں، مکے میں آج بھی میں ایک پتھر کو جانتا ہوں جو نبوت سے پہلے میرے اوپر سلام کرتا، السلام علیکم یا محمد، السلام علیکم یا رسول اللہ. سلام کیا. تو گویا اللہ تبارک و تعالی یہ اشارے آپ کو دے رہا تھا. اسی طریقے سے صحیح مسلم شریف وغیرہ کے اندر روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے پہلے اسے روشنی دکھائی دیتی، ایک نور ظاہر ہوتا تھا لیکن اس میں کوئی چیز ہوتی، سامنے نور آیا، روشنی آئی، ظاہر ہوئی اور پھر وہ روشنی ختم ہو گئی. اور بسا اوقات اس روشنی سے ایک ایسی آواز آتی تھی جسے آپ پہچانتے نہیں. بعض ضعیف روایت پتہ چلتا ہے کہ اس میں ہوتی تھی کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، یہ آواز آتی تھی، آپ اللہ کے نبی ہیں. بلکہ حضرت عبداللہ ابن عباس کی روایت پتہ چلتا ہے کہ ایسا 3 سال تک ہوتا رہا ہے. شیخ صبی الرحمان کہتے ہیں 2 سال سے کچھ زیادہ یہ مدت رہی ہے کہ ایسا ہوتا رہا ہے، یعنی آپ کو سچے خواب آتے رہے ایک چیز، دوسری چیز پتھر آپ کو سلام کرتے رہے، تیسری چیز آپ کو روشنی دکھائی دیتی رہی، اور چوتھی چیز آپ آواز سنتے رہے لیکن کوئی دکھائی نہیں دیتا تھا. لیکن
آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہی دنوں میں اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے دل کے اندر ایک اور چیز ڈال دی. وہ کیا چیز ہے؟ کہ آپ لوگوں سے الگ ہٹ کر کے نکل جایا کریں. آپ پہلے بھی لوگوں سے بالکل بیزار تھے, بتوں کی پوجا, زنا, چوری, ڈاکہ, یہ چیزیں آپ قتل پسند نہیں تھی, آپ بیزار تھے. تو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے دل میں یہ ڈالا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گوشہ نشینی اختیار کریں. اس کے لیے سب سے بہتر جگہ کون سی ہو سکتی تھی ساتھیو؟ خانہ کعبہ, مکہ مکرمہ, بیت اللہ شریف. لیکن چونکہ بیت اللہ شریف میں اکیلے رہ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مشکل تھا. کیوں؟ اس لیے کہ خانہ کعبہ کے ارد گرد کتنے بت تھے؟ 360 بت بنے ہوئے تھے. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے دور خانہ کعبہ سے شمال مشرق کی طرف, شمال مشرق کی طرف 4 کلومیٹر کی دوری پر یا 5 کلومیٹر کی دوری پر ایک پہاڑ ہے جسے جبل حرا کہا جاتا تھا, آج اسے کیا کہا جاتا ہے؟ جبل النور. جو لوگ یہاں سے سیل کبیر کے راستے سے جاتے ہیں مکہ مکرمہ, خانہ کعبہ بالکل قریب ہو جاتا ہے, تقریباً 4 کلومیٹر 5 کلومیٹر کی دائیں طرف وہیں پر بس اڈا ہے, وہاں پر بس اڈا ہے, دائیں طرف ایک پہاڑ دکھائی دے گا جسے جبلون, بلکہ آج کا تو بورڈ بھی وہاں پر لکھ دیا گیا ہے, اور دن میں جائیں تو لوگ اس کے اوپر چلتے اور چڑھتے دکھائی دیں گے. یہی وہ پہاڑ تھا. اگر اس پہاڑ کے اوپر آپ ایسے کھڑے ہوں کہ خانہ کعبہ آپ کے سامنے ہے, آپ کے سامنے ہے, تو بائیں طرف تھوڑا سا نیچے آ کر کے ایک غار تھا, ایک غار تھا بائیں طرف تھوڑا سا نیچے. اگر خانہ کعبہ آپ کے سامنے ہو تو بائیں طرف ایک غار تھا جس کی لمبائی 4 گز اور چوڑائی جن لوگوں نے ناپا ہے 2.25 گز. لیکن وہ غار گہرا نہیں تھا, عجیب قسم کا غار تھا. ویسے عمومی طور پر غار گہرا ہوا کرتا ہے, اس لیے اسے غار کہتے ہیں, اس لیے اسے غار, لیکن وہ گہرا نہیں تھا, بلکہ ایک پتھر ایسے, ایک پتھر ایسے, اور ایک پتھر ایسے آ کر کے اسی گوئے پہاڑ پر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آبادی سے دور اسی جگہ کو مناسب سمجھا, اور شاید اس لیے بھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار کے منہ کی طرف رک کر کے بیٹھتے تو خانہ کعبہ آپ کے سامنے رہا کرتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہیں پر جا کر کے زندگی گزارنے لگے. اللہ تعالیٰ کی عبادت, وہ کون سا طریقہ عبادت کا تھا؟ ظاہر بات یہ آج جو نماز روزہ ہے ایسا نہیں تھا. ملت ابراہیمی کی جو چیزیں باقی رہ گئی تھی, روزہ رکھنا, اللہ کا ذکر کرنا, اللہ کی آیات میں تفکر کرنا, فکر کرنا, یہ سوچنا کہ لوگوں کی اصلاح کیسے ہو سکتی ہے, اس بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم غور کرنے لگے. اور خصوصی طور پر ہر رمضان کو آپ جاتے اور ایک مہینہ وہاں پر رہتے, تو ایک دن کے لیے آپ کھانا لے کر کے جاتے, اور ادھر سے کوئی غریب مسکین گزرتا تھا آپ اسے کھانا دے دیتے, اور آپ عبادت میں مشغول رہتے. آپ توشہ ختم ہو جاتا پھر آپ واپس آ کر کے لے جاتے. بعد رواج کبھی کبھار حضرت خدیجہ بھی آپ کو وہاں کھانا آپ کے لیے وہاں پر پہنچا دیتی. ایک دن ایسا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی غار میں سو رہے تھے, آرام فرما رہے تھے, کہ ایک فرشتہ, ایک شخص ظاہر ہوتا ہے, ایک شخص ظاہر ہوتا ہے جس کے پاس دیباج, جو بہترین قسم کا ایک ریشم ہے, ایک چادر, اور اس چادر میں کوئی کتاب ہے, اس چادر میں کوئی کتاب ہے. وہ کتاب لے کر کے آتا ہے ایک شخص اور کہتا ہے کہ اقرا, پڑھیں اس کو, اس کتاب کو. آپ کہتے ہیں بھائی میں پڑھنا نہیں جانتا. خواب ہی میں آپ نے دیکھا کہ وہ آپ کو دبوچتا ہے اور زور سے دبوچتا ہے. ایسے 2-3 بار ہوا اور اس نے آپ کو سنایا اقرا بسم ربک الذی خلق. آپ بیدار ہو گئے, پریشان ہوئے کہ خواب کیسا ہے, شاید اس رات کے بعد کی صبح
یا اس کے بعد کس کی صبح آپ غار میں بیٹھے عبادت کر رہے تھے، اس وقت آپ کی عمر 40 سال 6 مہینے 12 یا 14 دن کی تھی۔ کتنی تھی؟ 40 سال 6 مہینے 12 یا 14 دن کی تھی۔ پیر کا دن تھا، رمضان المبارک کی 21ویں یا 24ویں تاریخ تھی، 21ویں یا 24 تاریخ کے بعد جو رات آتی ہے، یعنی 25ویں تاریخ تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر غار کے اندر بیٹھے عبادت کر رہے تھے کہ اچانک حضرت جبرائیل ظاہر ہوتے ہیں اور کچھ لکھی ہوئی چیز آپ کے سامنے کر کے کہتے ہیں، اقرا یا محمد، اللہم صلی علی محمد۔ آپ نے فرمایا، ما انا بقاری، میں پڑھنا نہیں جانتا۔ یہ ہے ساتھیو ما انا بقاری کا ترجمہ، جسے تمام علماء نے شروع سے قبول کیا ہے۔ آج کچھ لوگ جو لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، جو عربی نہیں جانتے، وہ یہ کہتے ہیں اس کا معنی ہے کہ میں پڑھنے والا نہیں ہوں، یا کیا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں؟ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے۔ قرآن مجید آپ کو کیا کہا گیا ہے؟ امی یعنی ان پڑھ۔ امی کے معنی کیا ہوتا ہے؟ ان پڑھ، جو پڑھنا نہ جانتا۔ تو آپ نے فرمایا، ما انا بقارئ، میں پڑھنا نہیں جانتا، تو میں کیسے پڑھوں اس کو؟ اتنا کہنا تھا کہ فرشتے جبرائیل تھے، زور سے آپ کو پکڑا اور پوری طاقت سے آپ کو نچوڑ دی، اور جب چھوڑا آپ کو صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ فرماتے ہیں کہ ایسا لگا کہ میری پوری طاقت نچوڑ گئی، میں اس میں طاقت ہی نہیں رہ گئی۔ پھر چھوڑا اور پھر کہا، اقرا، پڑھیے، دوبارہ پڑھیے۔ آپ نے فرمایا، ما انا بقارئ، بھائی میں پڑھنا جانتا ہی نہیں، میں کیسے پڑھوں؟ ہم نے تو استاد کا بھی منہ ہی نہیں دیکھا ہے کبھی، میں پڑھوں کیسے؟ اس نے پھر دوبارہ اس طریقے سے 3 بار اپنی حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو زور سے اس نے دبوچا، اور ہر بار کہتا کہ اقرا، پڑھیے۔ جب 3ری بار بھی آپ نے فرمایا کہ ما انا بقارئ، میں پڑھنا نہیں جانتا، کیسے پڑھوں؟ تو اس نے کہا، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم، اور بعد اقرا وربک الاکرم، اپنے اس رب کے نام سے پڑھیا جو بڑا کریم ہے، جو بڑا کریم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پڑھایا، آپ نے اچھی طریقے سے یاد کیا، اور پھر فرشتہ غائب ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی تکلیف ہوئی، بڑے گھبرائے، اس لیے کہ آپ بھی ایک انسان تھے، بشر تھے، اس قدر پریشان ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا اعتکاف چھوڑ دیا اور سیدھے اترے، کہاں چلے آئے؟ گھر۔ جسم کانپ رہا تھا آپ کا، چہرے کا رنگ بدلا ہوا تھا۔ گھر میں آتے ہیں، سیدھے داخل ہوتے ہیں اور کہتے ہیں، زملونی زملونی زملونی، مجھے چادر اڑاؤ، مجھے چادر اڑاؤ، مجھے چادر اڑاؤ۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جلدی سے آپ کو چادر اڑائی۔ کچھ دیر کے بعد جب آپ کا سانس، دل آپ کا دھک دھک کر رہا تھا، آپ کے سانس رکے، ٹھہرے، آہستہ برابر ہوئے، تو آپ سے حضرت خدیجہ نے کہا، کیا معاملہ ہے، کیا بات ہے؟ آپ نے فرمایا، یا خدیجہ لقد خشیت علی نفسی، اے خدیجہ، مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے، مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے۔ حضرت خدیجہ نے کہا کہ لا واللہ لا یخزیک اللہ، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی بھی رسوا نہیں کرے گا۔ کیوں؟ کیوں؟ اس لیے کہ رسوا وہ ہوتا ہے جو ڈاکو ہو، جو چور ہو، جو کسی کا پاسو لحاظ نہ رکھے، لیکن آپ تو غریبوں کی مدد کرتے ہیں، محتاج لوگوں کے کام آتے ہیں، آپ خود نہیں کھاتے، بیچاروں کو کھلا دیتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں، اور پریشان حال دنیا کی مصیبت میں جو لوگ پڑے ہیں، آپ ان کی
مدد کرتے ہیں، واللہ لا یخزیک اللہ، اللہ آپ کو کبھی بھی رسوا نہیں کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا ماجرا سنایا کہ آج ایسی صورتحال پیش آئی ہے اور مجھے خطرہ ہے کہ کہیں میرے اوپر جن کی سواری تو نہیں ہو گئی۔ حضرت خدیجہ نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، لیکن صورتحال کا فیصلہ میں کر دیتی ہوں، آئیے میرے ساتھ۔ لے کر کہاں گئی؟ اپنے چچے داد بھائی کے پاس، ورقہ بن نوفل بن اسد بن عبد عزہ بن قصی۔ اور حضرت خدیجہ کون تھی؟ خدیجہ ابن خویلد ابن اسد، تو گویا آپ کے سگے چچا کے لڑکے تھے۔ یہ حضرت ورقہ رضی اللہ تعالی عنہ ان لوگوں میں تھے جنہوں نے زمانے جاہلیت میں بت پرستی چھوڑ دی تھی، وہ بیزار تھے۔ چنانچہ شام گئے اور وہاں دین حق کی تلاش میں گئے، دین حق کی تلاش میں گئے، اور وہاں سے انہیں سب سے اچھا مذہب جو نصرانیت لگا، اس لیے وہ نصرانی بن گئے تھے۔ یہ پڑھنا لکھنا جانتے تھے، عبرانی زبان پڑھ لیتے تھے، بلکہ تو انجیل کو اور توریت کو عبرانی زبان میں لکھا کرتے تھے۔ بوڑھے ہو گئے تھے، نابینا تھے دونوں آنکھوں سے۔ حضرت خدیجہ ان کے پاس آپ کو لے کر کے جاتی ہیں اور کہتی ہیں کہ ذرا اپنے بھتیجے سے پوچھئے کہ اس کا کیا معاملہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت ورقہ ابن نوفل کو اپنا پورا واقعہ سنایا، کہا تو کہا اگر تم سچ کہہ رہے ہو تو یہی وہ ناموس ہے، یہی وہ صاحب راز ہے جو موسیٰ کے پاس آتا تھا، اور اس امت کے نبی آپ ہیں، اس امت کے نبی آپ ہیں۔ کاش کہ میں جوان ہوتا، کاش کہ میں جوان ہوتا، کاش کہ میرے پاس طاقت ہوتی، اور کاش کہ میں اس وقت زندہ رہتا جب آپ کی قوم آپ کو اس شہر سے نکالے گی۔ آپ پریشان ہو رہے، میری قوم میری اتنی عزت کرتی ہے، میری اتنی قدر کرتی ہے، مجھے امانت امین اور صادق کہتے مجھے گھر سے نکالے گی، اس شہر سے نکالے گی۔ حضرت ورقہ نے کہا کہ آپ جیسی دعوت جو بھی لے کر کے آیا ہے، قوم اس کی مخالفت ہوئی اور اپنے شہر سے مار بھگانے کی کوشش کی ہے۔ یا لیتنی فیہا جزعا، کاش کہ اس وقت میرے پاس طاقت ہوتی تو میں آپ کی بھرپور مدد کرتا۔ لیکن ابھی چند دن گزرے ہی تھے کہ ورقہ ابن نوفل کا انتقال، ورقہ ابن نوفل کا انتقال ہو گیا، لیکن ان کی نیت سچی تھی، ارادہ پختہ تھا۔ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بار حضرت خدیجہ، مسلم احمد کی روایت ہے، حضرت خدیجہ نے پوچھا کہ اے اللہ رسول، اللہ رسول ورقہ کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں، وہ تو آپ کی نبوت کا زمانہ پائے ہی نہیں۔ آپ نے فرمایا اولاً تو ہم نے انہیں خواب میں دو سفید کپڑا پہنے ہوئے دیکھا، اگر وہ جنتی نہ ہوتے تو ان کے اوپر سفید کپڑے نہ ہوتے۔ اور ایک دوسری حدیث میں بیان فرمایا کہ نہیں، ورقہ کو برا بھلا نہ کہو، ہم نے ان کے لیے ایک نہیں دو جنتیں دیکھی ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اولاً تو نصرانی، ثانیاً یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرنے کا پورا پختہ ارادہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے یہ بات سنی، آپ کو تسلی ہوئی، تو آپ گھر آئے اور سامان لیا اور اعتکاف کی مدت پوری کرنے کے لیے کہاں چلے؟ پھر غار حرا پہنچ گئے۔ اعتکاف کی مدت پوری کیا آپ نے، 9 دن رہے ہوں، 7 یا 8 دن رہے ہوں۔ جب مدت پوری ہو گئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ رہے تھے، واپس آ رہے تھے کہ اوپر سے ایک آواز آئی۔ آپ نے دائیں طرف دیکھا، کوئی نہیں، بائیں طرف دیکھا، کوئی نہیں، پیچھے دیکھا، کوئی نہیں ہے، آگے دیکھا، کوئی نہیں ہے۔ جب آپ نے اپنا سر اٹھایا تو آپ بیان فرماتے ہیں کہ وہی فرشتہ جو غار حرا میں آیا تھا، وہی فرشتہ جو غار حرا میں آیا تھا، ایک آسمان اور زمین کے درمیان ایک کرسی کے اوپر بیٹھا۔ مجھے اسے دیکھ کر کے اتنا خوف لاحق ہوا، اس لیے کہ اس سے پہلے بھی چند دن پہلے اس نے مجھے اتنے زور سے دبوچا تھا کہ میری پوری طاقت نچوڑ لی تھی، مجھے سخت خطرہ لاحق ہوا۔ تو کیا کیا، میں زمین پر بیٹھ گیا چپک کر کے، کہیں ایسا لگ مجھے پھر پکڑ لے۔ پھر تھوڑی دیر میں جب غائب ہو گیا
تو بھاگتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آتے ہیں گھر میں اور کہتے ہیں دثرونی دثرونی، مجھے چادر اڑھاؤ، مجھے چادر اڑھاؤ، لیکن اس بار و پہلے جیسی گھبراہٹ نہیں تھی۔ تو اسی صورت میں اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے آیت نازل ہوتی ہے، یا ایہا المدثر قم فانذر، اے چادر اوڑھنے والے اب سونے کا وقت ختم ہو گیا ہے، مظلوموں کا کوئی مدد کرنے والا کوئی نہیں ہے، یتیموں کا ماوا اور ملجا کوئی نہیں رہ گیا ہے، بت پرستی بالکل عام ہو گئی ہے، شرک ہر طرف پھیل گیا ہے، دنیا میں تاریکی ہی تاریکی ہے، اٹھئے قم فانذر، اٹھو اور لوگوں کو اب متنبہ کرو۔ یہ وقت تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کھڑے ہو گئے ہیں تو پھر آپ دوبارہ بیٹھے نہیں ہیں، مصیبتوں کے طوفان آئے ہیں، رکاوٹوں کے سیلاب آئے ہیں، شیطانوں کا لشکر سامنے آیا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمت نہیں ہاری، آپ اٹھ گئے تو پھر اٹھے ہی رہ گئے، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے بعد 23 سال کی مدت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا سے اٹھا لیا ہے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی ابتدا کیسے ہوتی ہے ساتھیوں، اس کا ذکر میں بعد میں کروں گا، البتہ ایک چیز کا ذکر ضرور کر دوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملنی تھی کہ ساری دنیا میں تہلکہ مچ گیا، خاص طور پر شرک اور کفر کے ایوان میں زلزلہ آ گیا ہے اور چاروں طرف شور ہو گیا کہ یہ کیا ہونے والا۔ اس کا اندازہ آپ صرف تین بات سے لگائیے اور اسی پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، تین باتوں سے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ لوگ اس سے پہلے بھی سنے ہوں گے کہ شیطان ایک دوسرے پر سوار ہو کر کے سوائے دنیا تک جاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی فرشتوں کے ذریعے جو دنیا میں ہونے کے لیے فیصلے کرتا ہے وہ بات سننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی لیے صحیح بخاری شریف میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، آپ فرماتے ہیں کاہنوں کی بات نہ مانو، نجومیوں کی بات نہ مانو، لیکن ہم تو یہ کہتے ہیں کاہن بسا اوقات ایسی بات کرتے ہیں جو سچی ہو جاتی ہے، سچی ہوتی ہے۔ آپ نے فرمایا یہ وہ بات ہے جو شیطان فرشتوں کے کان میں پہنچنے سے پہلے پہلے اچک لیتا ہے، وہ آتا ہے اور اس کا جو شیطان، اس کا جو ماننے والا انسان رہتا ہے، اس کے کان میں یہ سچی بات کہہ دیتا ہے، تو اس میں یہ ایک بات 99 جھوٹ ملا کر کے وہ، تو وہی ایک بات ہے جو سچی ہو جاتی ہے۔ لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا وقت ہوا تو شیطان کے پہرے، آسمان کے پہرے تیز کر دیے گئے۔ اسی لیے روایت میں آتا ہے کہ شیطان جب اوپر نہیں جا پاتے تھے یا پہلے کے مقابلے میں اب ان کو وہ مقام نہیں تھا، بلکہ حدیث شریف میں ہے کہ ہر شیطان کے قبیلے کا آسمان کے اندر اس نے ایک جگہ بنا لی، ایک اڈا بنا لیا تھا، جس طریقے سے چور اور ڈاکو اپنے اڈے بنا لیتے ہیں نا، ایسے وہ اڈے بنا کر کے رکھے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بعثت کا وقت ہوا، نبوت کا وقت ہوا، تو ان تمام اڈوں کو ختم کر دیا گیا، صاف کر دیا گیا۔ اسی لیے شیطان اور جن بھاگ کر کے ابلیس کے پاس گئے کہ آخر یہ ماجرا کیا ہے، تو ابلیس نے کہا کہ دنیا میں کوئی نہ کوئی حادثہ ضرور پیش آیا ہے، ایسا کرو کہ سارے زمین کی مٹی میرے پاس لے آؤ۔ ہر جگہ کی مٹی لائی گئی اور عرب کی مٹی کو جب اس نے سونگا ہے تو کہا ہے کہ ہاں معاملہ جو گڑبڑ ہے وہ یہاں سے، معاملہ جو گڑبڑ ہے وہ کہاں سے ہے، عرب کی زمین سے ہے۔ پھر اس کی تفصیل میں آپ کے سامنے بعد میں رکھوں کا موقع ملا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پہلا زلزلہ کیا آیا، گویا آسمان کے اوپر سخت پہرا لگ گیا۔ دوسری چیز یہ ہے کہ جس دنیا میں جو بت پرست اور بت خانے تھے ان میں بھی اس کا اثر ظاہر ہوا۔ صحیح بخاری شریف میں ہے، عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے، صحیح بخاری شریف میں ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ عمر یعنی میرے باپ کو ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ انہوں نے یہ کہا ہو کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ کام ایسا ہوگا تو وہ جھوٹا۔ جس چیز کے بارے میں کہہ دیتے تھے کہ یہ ایسا ہونے والا ہے وہ ایسا ہو کر کے رہتا تھا۔ تو کہا کہ ایک بار بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک آدمی کا ادھر سے گزر ہوا،
جس کا نام سواد ابن قاریب تھا، السدوسی، سواد ابن قاریب ادھر سے گزرا، تو حضرت عمر نے کہا کہ یا تو میرا اندازہ غلط ہے، یا تو یہ شخص اگرچہ بظاہر اسلام قبول کر لیا ہے لیکن اپنے پرانے مذہب کے اوپر جاہلیت پر قائم ہے، اور یا تو زمانے جاہلیت میں ایک کاہن رہ چکا ہے، یہ کاہن رہ چکا ہے۔ یہ تین باتیں بیان کی، یا تو یہ کیا ہے، میرا اندازہ غلط ہے، ہو سکتا ہے غلط اندازہ ہی ہے، یا یہ پھر بظاہر مسلمان ہے لیکن ابھی بھی اپنے دین پر قائم ہے، اور یا یہ کاہن رہ چکا ہے۔ کہا اسے بلاؤ، بلایا گیا تو اسے تینوں باتیں بتائیں تو ناراض ہو گیا، کہا کہ عجیب ہے، میں نہیں سمجھتا کسی مسلمان کا استقبال اس طریقے سے کیا جاتا ہے جیسے آج میرا استقبال کیا جا رہا ہے، کہ میرے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے۔ حضرت عمر نے کہا سچ بتاؤ تم، کہا کہ ہاں میں کاہن تھا۔ میں کیا تھا؟ کاہن تھا۔ کہا تم نے اپنی زندگی میں سب سے عجیب بات کیا دیکھی، سب سے عجیب چیز کیا دیکھی ہے؟ تو کہتا ہے کہ میں ایک بت کے پاس کھڑا تھا کہ اچانک ایک آواز آتی ہے، بازار میں تھا، کہ ہمارا جنی آتا ہے اور کہتا ہے کہ الم تر الجن و ابلا سہا ویا سہا من بعد ارکا سہا ولوحو کہا بالقلا سے وہ احلا سہا، کہ جنوں کی بربادی دیکھو، ان کی مایوسی دیکھو، اور شہروں کو چھوڑ کر کے ریوڑ میں جا کر کے ان کا مل جانا دیکھو۔ کیا جی، یہ کیا ہے؟ حضرت عمر نے کہا کہ ہاں تم سچ کہہ رہے ہو، انہی دنوں میں میں ایک بت خانے میں لیٹا ہوا تھا، لیٹا ہوا تھا تو ایک شخص ایک بچڑا لایا اور ایک بت کے پاس ذبح کرتا ہے، تو ذبح کرنے کے بعد ابھی ذبح کر کے وہاں سے فارغ نہیں ہوا تھا کہ اچانک ایک آواز آتی ہے، یا جلیح امر النجیح رجل الفصیح یقول لا الہ الا اللہ۔ کہا زور سے یہ آواز آئی، یہ آواز سننی تھی کہ جتنے لوگ اس بتخانے میں سارے بھاگ کھڑے ہوئے، یا جلیح امر النجیح رجل الفصیح یقول لا الہ الا اللہ۔ اے جلیح، اے بدبخت، عجیب معاملہ پیش آیا ہے، وہ کیا ہے کہ بڑے کھلے ہوئے الفاظ میں ایک شخص کہہ رہا ہے لا الہ الا اللہ۔ کہا یہ کہنا تھا کہ سارے کے سارے لوگ وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے، عجیب آواز تھی۔ کہا لیکن میں وہی پر بیٹھا رہ گیا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ میں وہی پر بیٹھا رہ گیا۔ کہا کہ بیٹھا ہوں پھر آواز یہی آتی ہے، اتنے زور سے کہ اتنی زوردار آواز کبھی سنی نہیں گئی تھی، یا جلیح امر النجیح رجل الفصیح یقول لا الہ الا اللہ۔ کہا وہاں سے اٹھ کر کے میں تھوڑی دیر آیا تھا، ابھی ایک دو دن بھی نہیں گزرے تھے کہ لوگ کہنے لگے کہ اس مکہ میں ایک نبی ظاہر ہوا ہے، مکے میں ایک شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے۔ تو گویا آپ سے نبوت، آپ پر نبوت کا نزول ہوا، آپ کی بعثت ہوئی کہ بت خانوں کے اندر بھی کھلبلی مچ گئی۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، علامہ البانی رحمہ اللہ اسے صحیح سیرہ میں نقل کرتے ہیں کہ جابر بن عبداللہ بیان فرماتے ہیں کہ مکے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی سب سے پہلے خبر کہاں پہنچی ہے، کیسے ظاہر ہوئی؟ کہا کہ ایک عورت تھی، اس کا تابع اس کے ساتھ رہنے والا ایک جنی تھا، جن اس کا دوست کیا تھا، ایک جن تھا۔ کہا ایک دن آیا اور اس کی دیوار پر بیٹھتا ہے سفید چڑیا کی شکل میں، وہ کہتی ہے کہ نیچے آؤ، کچھ باتیں کریں ہم تم، تم ہمیں کوئی خبر دو، ہم تمہیں کوئی خبر دیں، وہاں کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ تو وہ کہتا ہے کہ نہیں، مکہ میں ایک نبی ظاہر ہوا ہے،
ایک نبی کی بعثت ہوئی ہے جس نے زنا کو حرام قرار دیا ہے، جس نے زنا کو حرام قرار دیا ہے، اور ہم جنوں کے لیے تو اب دنیا میں ٹھہرنا مشکل ہو گیا، ہم جنوں کے لیے اب مکے اور دنیا میں ٹھہرنا مشکل ہو گیا ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملنی ہی تھی کہ دنیا میں کفر کی، شرک کی دنیا میں، شیطان دنیا میں ایک خلبلی مچ گئی۔ اب آئندہ آپ کی مجلس میں وہ باتیں ذکر ہوں گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا کیا طریقہ تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دعوت کی ابتدا کیسے تھی۔ البتہ اس سے پہلے بڑے اختصار کے ساتھ آج کی مجلس میں، کتنی دیر ہو گئی، ایک گھنٹہ ہو گیا، ہو گیا پورا، بس کریں پھر۔ ہاں، ایک جو اختصار کے ساتھ ساتھ جو درس و عبرت ہمیں آج کے درس سے کیا سبق لینا چاہیے ساتھیوں، اس پر غور کر لیں۔ پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ کے نبی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی خصوصی رعایت، کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر میدان میں خصوصی رعایت، بچپن ہی سے، پیدائش سے لے کر کے آپ کی خصوصی رعایت کرتا رہا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے چلے گئے۔ تیسری دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں سوچنا چاہیے، کوئی معاشرہ چاہے کتنا ہی بگڑا ہوا ہو، کوئی معاشرہ چاہے کتنا ہی بگڑا ہوا ہو، لیکن ان میں کچھ لوگ سمجھدار ضرور رہا کرتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ جیسے مکہ مکرمہ میں کیا تھا، معاشرہ بگڑا ہوا تھا، لیکن کچھ سمجھدار ایسے لوگ تھے، اسی لیے حلف الفضول کیوں قائم ہوا ہے، اسی لیے تو نا یمن کا ایک شخص مکے میں آتا ہے اور اپنا سامان بیچتا ہے، عاص ابن وائل جو مکے کے سردار و قریش کے لوگوں میں تھا، اس نے سامان تو لے لیا لیکن پیسہ نہیں دے رہا، پیسہ نہیں دے رہا ہے، ایک دن دو دن انتظار کیا اور پیسہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ شخص آتا ہے اور خانہ کعبہ میں کے پاس کھڑے ہو کر کے اعلان کرتا ہے، تو کیا ہوا، مکہ کے کچھ لوگ جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زبیر ابن عبد المطلب تھے، زبیر ابن عبد المطلب، اور بعد روایت کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود لوگوں سے اشارہ کیا کہ مکے میں ایک کمیٹی بننی چاہیے، ایک لجنہ بننی چاہیے جو مظلوم کا حق ظالموں سے دلا سکے۔ تو لوگوں نے اکٹھا ہو کر کے ایک لجنہ، اسے حلف الفضول کہا جاتا ہے، سب لوگوں نے حلف اٹھایا اور قسم لیا کہ مکے میں اگر کوئی بھی مظلوم ہے تو اس کا حق دلوایا جائے گا۔ اور تیسرا فائدہ یہ کہ ہمارے ہاں اردو میں، بلکہ ہندی میں ایک مثل مشہور ہے، ہونہار بروا کے چکنے چکنے پات، سنا کہ نہیں سنا ہے آپ لوگوں نے، ہونہار بروا کے چکنے چکنے پات کیا ہے، یعنی جو درخت، جو پودا اچھا بننا چاہتا ہے اس کے پات پتے بھی کیا ہے، شروع میں اچھے اچھے نکلتے ہیں، یعنی جو آدمی بڑے ہو کر کے عظیم بنتا ہے وہ اپنے بچپن میں بھی کیا ہے، اچھا رہتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جس قدر یہ مثل ثابت آتی ہے، صادق آتی ہے، دنیا میں کسی کے اوپر نہیں صادق آتی ہے کہ نہیں، آج ہم جتنا صادق کسی اور پر نہیں سمجھ آتی، کہ بچپن سے اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر دور اندیشی ظاہر کر دی تھی۔ مثال کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سے ہوش سنبھالے ہیں کسی کے اوپر بوجھ بن کر کے نہیں رہے، خود کفالت بنی ہیں، بکریاں چرائی ہیں، چند ٹکے پر بکریاں چرائی ہیں، تجارت کیا ہے، لیکن اپنا بوجھ کسی کے اوپر آپ نے ڈالا نہیں ہے۔ اسی طریقے سے حجرِ اسود کو اپنے مقام پر نصب کرنے کے واقعے پر ذرا آپ غور کیجیے، کس قدر سمجھدار اور عقل مندی کی یہ بات تھی۔ اس کے بعد یہ چیز بھی ذرا غور کریں، یہ فائدہ کہ جو چیز شریعت کی نظر میں قابل اعتبار نہیں ہوتی، اور میں چاہوں گا کہ ہمارے دوست اور ہمارے بھائی اس فائدے پر ذرا اچھی طریقے سے غور کریں، جو مسئلہ، جو تاریخ، جو حکم شریعت کی نظر میں قابل اعتنا نہیں ہوتا، اللہ تبارک و تعالی اس کی تعین اور حفاظت بھی نہیں کرتا، لیکن بہت بڑا المیہ ہے کہ لوگ اس بارے بھی گمراہ ہو جایا کرتے ہیں۔ یعنی میں کہنا کیا چاہتا ہوں، مثال کے طور پر اسلام کے اندر کسی کا یوم پیدائش، برتھ ڈے منانا یہ جائز نہیں،
چاہے کوئی بڑا ہے چاہے کوئی چھوٹا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا اور کون ہو سکتا تھا؟ کوئی ہو سکتا تھا؟ چونکہ یہ چیز شریعت کی نظر میں مشروع نہیں تھی، اس لیے آپ دیکھیں گے کہ اسلام میں اللہ تعالیٰ چاہتا تو آپ کی تاریخ متعین رہتی نا، لیکن آپ کی تاریخ متعین نہیں رہی. علماء کا اس لیے اختلاف ہوا ہے، کوئی کہتا ہے آپ کی پیدائش 2 ربیع الاول کو ہے، کوئی کہتا ہے 9 کو ہے، اور کوئی کہتا ہے 12 کو ہے. بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ اگر یہ چیز شریعت میں قابل اعتنا ہوتی تو اللہ تعالیٰ اس کے اندر اختلاف نہ ہونے دیتا. اختلاف ہونے کا معنی کیا ہے؟ اور بالکل یہ بات حقیقی ہے کہ کسی بھی تاریخ سے متعلق یقینی طور پر نہیں کہا جا سکتا کہ یہ تاریخ آسن پیدائش کی دن متعیر ہے. کون سا دن ہے؟ وہ پیر کا دن، صحیح مسلم شریف میں روایت، لیکن تاریخ متعین نہیں ہے. بلکہ عصر حاضر کے بہت سے علماء نے تو بڑی تاکید کے ساتھ یہ کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن سب سے بہتر کیا ہے، پیدائش کی تاریخ سب سے تاریخ تحقیقی کیا ہے؟ 9 ربیع الاول کو. تو ذرا آپ سوچیں، اگر یہ چیز شریعت کی نظر میں قابل اعتنا ہوتی کہ آپ کی یوم پیدائش منایا جائے جسے عید میلاد، تو اللہ تعالیٰ اس میں اختلاف نہ ہونے دیتا. اسی طریقے سے ایک فائدہ یہ کہ جہاں پر برائی کا اڈا ہو، جہاں پر ظلم اور ظلم ہی ہو، برائیاں ہی برائیاں ہوں، وہاں سے دور ہٹ کر کے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا یہ مشروع ہے. مثال تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف فرماتے تھے نا، اعتکاف کے لیے مسجد حرام سے بڑھ کر کوئی جگہ ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی تھی، لیکن آپ نے وہاں پر اعتکاف نہیں کیا. کیوں؟ کیوں نہیں؟ اس لیے کہ وہاں پر بتوں کے ڈھیر لگے ہوئے تھے. اسی طریقے سے تزکیہ نفس کے لیے، علم کے حصول کے لیے، معاشرے کی اصلاح کے بارے میں سوچنے کے لیے لوگوں سے دوری اور تنہائی اختیار کرنا یہ چیز بڑی اچھی اور مشروع ہے، لیکن وقتی طور پر ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ زندگی بھر کے لیے انسان لوگوں سے الگ ہو جائے، جیسے کچھ لوگ ہوتا ہے نا، خانقاہوں بیٹھ گئے پوری زندگی اسی میں گزار دے رہے ہیں. نہیں، یہ نہیں، لوگوں سے الگ ہو گئے، بالکل کنارے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مدت کے لیے گئے، اس کے بعد اللہ نے آپ کو کیا فرمایا؟ قم فانذر، اٹھئے اور لوگوں کو ڈرائیے. تو کچھ وقت کے لیے تو ہو سکتا ہے، علم حاصل کرنا ہے، اپنے نفس کا تزکیہ ہے یا اور کوئی چیز ہے، لیکن مستقل ایسا نہیں ہونا چاہیے. اسی طریقے سے ساتھیو، ہمیں اور آپ کو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی دوربینی اور فضائل کا بھی اندازہ ہوتا ہے. ایک عورت ہی ذات ہے نا، ہے کہ نہیں؟ لیکن دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اب تک آپ کی زندگی شرافت کی گزری ہے، لوگوں کی مدد کی گزری ہے، تو اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو جو لوگوں کی مدد کرتا ہو، جو لوگوں کے ساتھ مہربانی سے پیش آتا ہو، اللہ تعالیٰ اسے کبھی بھی ضائع نہیں کر سکتا ہے. اسی طریقے سے ایک اور چیز پر غور کریں، اور خاص طور پر اساتذہ لوگ، خاص طور پر اساتذہ لوگ، کوئی غیر ممنوف چیز، یعنی جس کا لوگوں کو اندازہ نہیں ہے، اس چیز کے بارے میں کوئی عمل شروع کریں تو ٹھیک ہے، لیکن یہ نہیں کہ ایک بارگی چلتا رہے. شروع کیا پھر تھوڑی دیر کے لیے بند کر دیا. مثال کے طور پر بچہ اسکول گیا، اسے تھوڑی دیر کھیلنے پہ لگائیے، پھر ایک آدھ دو درس کلاس دیجئے، پھر اس کے بعد اب پہلے ہی دن سے اسے 7 گھنٹے پڑھانا شروع کر دیں آپ، تو کیا ہوگا؟ وہ پریشان ہو جائے گا. جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی بار وہی نازل ہوئی کہ نہیں نازل ہوئی؟ اور تھوڑی سی نازل ہوئی، پھر اس کے بعد رک گئی، ہفتے، 10 دن، کتنی رک رہی اللہ بہتر جانتا ہے، ہے کہ نہیں؟ پھر اس کے بعد وہی نازل ہوئی، اور جب آپ اس کے عادی ہو گئے، ساتھیوں وہی بڑی مشکل چیز ہے، اگلی مجلس میں آپ کے سامنے میں رکھوں گا، بڑا مشکل کام ہے. قرآن مجید اسے قولا ثقیلہ کہا گیا ہے، قولا ثقیلہ کہا گیا، بڑی بھاری چیز ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پہلی بار وحی نازل فرمائی نا آپ پر، اس کے بعد کیا ہے؟ مہلت دے دی.
پھر حضرت جبرائیل نظر آئے اور پھر مہلت دے دیا. پھر اس کے بعد دیکھا آج جب تھوڑے سے اس کے عادی ہو گئے ہیں تو برابر وہی چلتی رہی ہے. اسی طریقے سے اور ہم آپ اس کے اوپر آسانی سے عمل کر سکتے ہیں. سچی نیت اگر انسان کی ہو اور پختہ ارادہ ہو, عزم مصمم ہو کسی نیک کام کے لیے, تو اگرچہ انسان وہ نیک کام نہ کر پائے اللہ تعالیٰ اس پر اجر دیتا ہے. ہم نے کہاں سے لیا اس کو؟ جی حضرت ورقہ ابن نوفل کے, ان کا پختہ ارادہ تھا, سچی نیت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نبوت کا اعلان فرمائیں کہ میں آپ پر ایمان لے آؤں, ہے کہ نہیں ہے؟ لیکن یہ وقت نہیں ملا ان کو. اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے دو جنتیں, ایک نہیں دو جنتیں. یہ نیت کی سچائی اور ارادہ کی پختگی ہے. اسی لیے ساتھیو اگر ہم اور آپ سچی نیت سے کسی نیک کام کا ارادہ کریں اور اس میں اللہ کی طرف سے کوئی رکاوٹ آ جائے تو ہم یہ نہ سمجھیں کہ ہماری کوشش بیکار گئی. نہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دینے والا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. بڑا اچھا سوال ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے عبادت کرتے تھے تو وہ کیسی عبادت ہوتی تھی؟ تھوڑا سا ہم نے اس طرف اشارہ کیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے, علماء کہتے ہیں کہ آپ کی عبادت کا کوئی خاص طریقہ معلوم نہیں ہے, اعتکاف ملت ابراہیمی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم, اور بعض روایات میں آتا ہے کہ آپ روزہ بھی رکھتے تھے, یہ ملت ابراہیمی کی یہ چیزیں ان کے ہاں پائی گئی تھیں. اور بعض علماء کہتے ہیں صرف تفکر کرنا, سوچنا اور غور کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات کے بارے میں, نشانیوں کے بارے میں, اللہ کی حکمت, اللہ کی قدرت کے بارے میں غور فکر کرنا, یہی چیز یہی آپ کی عبادت تھی. اس لیے کہ اس وقت کبھی کوئی عبادت ابھی تک فرض نہیں ہوئی تھی. جی چلیں بس کریں, اب اگر کسی پاس سوال ہے تو آئندہ مجلس میں. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.